वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। व्यूअर्स, आप में से कुछ लोग ऐसे ज़रूर होंगे जो एक ही दिन में एक ड्रामे की 25 एपिसोड्स तक देख लेते हैं। अगर आपकी भी ऐसी आदत है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लेकिन कुछ लोग अपनी इस आदत से परेशान होते हैं। वो चाहते हैं कि वो ड्रामे की एक एक किस्त देखें, मगर फिर उनसे रहा नहीं जाता और यूं वो 2-3 दिन में अपना मोस्ट फेवरेट ड्रामा ख़त्म भी कर देते हैं। ड्रामा ख़त्म करने के चक्कर में उनके कुछ सीन्स रह भी जाते हैं, जिसका उन्हें अफसोस भी होता है। अगर आप भी इस आदत के मालिक हैं और चाहते हैं कि आप किसी भी ड्रामे को धीरे धीरे एंजॉय करने के बाद देखें, तो फिर आपको वो ड्रामास देखना चाहिए जो इस टाइम टीवी पर ऑन एयर हैं। लिहाजा आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे टॉप 10 पाकिस्तानी ड्रामास जो कि अभी अभी टीवी पर ऑन एयर हैं। और अगर आप वीकली एक एपिसोड देखना चाहते हैं तो ये लिस्ट ज़रूर देखिएगा। ड्रामा सीरियल मेहरपोश। ड्रामा सीरियल मेहरपोश की पहली किस्त 3 अप्रैल को नशर की गई। इस ड्रामे के हिदायतकार मजहर मोमिन हैं और ड्रामे में आयजा खान पहली बार अपने शौहर दानिश तैमूर के साथ मरकजी किरदार में नजर आएंगी। ड्रामे की कहानी ऐसी औरत के गिर्द घूमती है जिससे शादी होते ही तलाक हो जाती है। ये ड्रामा जियो टीवी से पेश किया गया है और इस ड्रामे को तहरीर किया है मारूफ मुसन्निफ मिसबा नौशीन ने। इस ड्रामे की दीगर कास्ट में शामिल हैं अली अब्बास, ज़ैनब शबीर, सानिया सईद, रेहान शेख, हुमैरा बानो और दीगर अदाकार। ड्रामे में मुसन्निफा ने दिखाया है कि किस तरह एक मामूली सा मजाक तोहमत बनकर लड़की की जिंदगी को उम्र भर के लिए अजीरन कर देता है। इस ड्रामे में दानिश तैमूर और महविश हयात की जोड़ी को बहुत पसंद किया गया है। ड्रामा सीरियल जो तू चाहे। ड्रामा सीरियल जो तू चाहे अब तकरीबन ख़त्म होने को है। इस ड्रामे को मोमिल प्रोडक्शन और एमडी प्रोडक्शन के तहत बनाया गया है। इस ड्रामे में अलीज़े शाह ने एक मासूम लड़की का किरदार निभाया है और तकरीबन सारा ड्रामा ही अलीज़े शाह की मासूमियत के गिर्द घूमता है, जो अपनी ताई और चची के जुल्मों सितम का शिकार है। इसके वालिदैन बचपन में ही फौत हो जाते हैं, यूं ये यतीम हो जाती है। इस ड्रामे में दिखाया गया है कि मर्द बहुत अच्छी फितरत के होते हैं, मगर औरत ही औरत की दुश्मन होती है। ड्रामे में इमरान अब्बास की अदाकारी को भी बहुत पसंद किया गया। ड्रामे का मरकजी ख्याल ये है कि अल्लाह ताला इंसान के लिए जो भी फैसला करता है उसमें कोई न कोई मसलहत होती है। ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत। इस ड्रामे की मुसन्निफ माहा मलिक और डायरेक्टर सिराजुल हक हैं। ड्रामे की कहानी। इस ड्रामे की मरकजी कास्ट में यमुना जहदी और शहजाद शेख शामिल हैं। इस ड्रामे को भी जियो टीवी से पेश किया गया और इस ड्रामे को प्रोड्यूस किया है अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने। इस ड्रामे का ओएसटी साहिल अली भक्कर ने गाया है। ड्रामे में दिखाया जाएगा कि लड़कियों की जिंदगी पर उनकी बुरी दोस्तों की वजह से कितनी अहम तब्दीलियां आती हैं। ड्रामा सीरियल मेरा दिल मेरा दुश्मन। ड्रामा सीरियल मेरा दिल मेरा दुश्मन बहुत मकबूल हो रहा है। इस ड्रामे की कहानी को हकीकत के करीब तर होने की वजह से बहुत पसंद किया जा रहा है। ड्रामे में पैसों के लिए एक नौजवान लड़की को अपने से ज़्यादा उम्र वाले शख्स के साथ शादी करनी पड़ती है। ड्रामे में अलीज़े शाह की शादी यासिर नवाज के साथ हो जाती है, जो कि उम्र में उनसे काफ़ी बड़े हैं। अलीज़े शाह को शादी के बाद मालूम होगा कि जो शख्स उसका शौहर है उसकी बेटी उसी की हम उम्र है। ये ड्रामा हमारे मुआशरे के उस तबके की अक्कासी करता है जो अपनी बेटियों को दौलत के एवज तकरीबन बेच ही देते हैं, मगर शादी और निकाह के नाम पर। ड्रामा सीरियल दिलरुबा। ड्रामा सीरियल दिलरुबा में मरकजी किरदार हानिया आमिर अदा कर रही हैं। इसके अलावा इस ड्रामे में इनके साथ शहरोज सब्जवारी, मुहिब मिर्ज़ा, सैयद जबरान और दीगर अदाकार शामिल हैं। इस ड्रामे में हानिया आमिर को इंटरनेट सेलिब्रिटी के तौर पर दिखाया गया है। नाकदीन की जानिब से बागी के बाद ये अपनी नौयत का पहला ड्रामा है जिसने सोशल मीडिया स्टार्स की जिंदगी को मौजू बनाया है। ड्रामे में हानिया आमिर एक ऐसी लड़की का किरदार अदा कर रही है जो बहुत ही दिल फेंक है। आखिर जिस लड़के से इसकी शादी होगी उसको इसकी सारी हकीकत पता होगी, मगर वो फिर भी आला ज़र्फ़ी का मुज़ाहिरा करते हुए इसकी गलतियों पर पर्दा डाल देगा। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा। सजल अली और अहद रज़ा मीर की रोमांटिक कहानी पर मबनी ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा तेज़ी से मकबूलियत हासिल कर रहा है। इस ड्रामा सीरियल की कहानी फरहत इश्तियाक ने तहरीर की है।
جبکہ ڈائریکٹر احسن تالش ہیں۔ ہم ٹی وی کا بہترین ڈرامہ یہ دل میرا نے سب کے دل جیت لیے۔ یہ صرف ایکٹنگ ہی نہیں بلکہ کاسٹ کے اعتبار سے بھی بہترین ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامے کی مرکزی کاسٹ میں احد رضا میر، سجل علی اور عدنان صدیقی شامل ہیں۔ اس ڈرامے میں سجل ایک سائیکوپیتھ کا رول انجام دے رہی ہیں۔ اس رول میں سجل کو عجیب بچپن کی یادیں ستاتی ہیں جن کی وجہ سے وہ سو نہیں پاتی۔ یہ ایسے نائٹ میئرز ہیں جو اس کی حقیقی زندگی سے وابستہ ہیں، مگر اسے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ منظر پہلے اس نے کہاں دیکھا ہے۔ دوسری طرف سجل کی جس سے شادی ہوتی ہے وہ بھی ایسے ہی خوابوں اور ایسے ہی خوف کا شکار ہے، مگر وہ اس پر ظاہر نہیں کرتا کہ وہ بھی اس کی طرح ایک نفسیاتی مریض ہے۔ اس ڈرامے میں اداکارہ سجل علی نے اینا جبکہ احد رضا میر نے امان اللہ خان کا کردار نبھایا ہے۔ امان اللہ خان ایک پرائیویٹ فرم چلا رہے ہیں جبکہ اینا انجینئرنگ کی اسٹوڈنٹ ہے۔ ان کا ریلیشن ایک سینئر جونیئر کا بھی ہے جو کسی بھی سٹوری کو کافی رومانٹک بنا دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی سعدیہ اختر کی خوبصورت تحریر ہے اور باکمال ڈائریکشن دی ہے ذیشان احمد نے۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی کے مرکزی کرداروں میں شامل ہیں دانش تیمور اور اداکار ہبہ بخاری۔ اس کے علاوہ علی عباس، زویا ناصر، محمود اسلم، نیتا ممتاز، عصمت زیدی، نور الحسن، پروین اکبر اور حمیرہ بانو بھی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک پرجوش لڑکی نگین فیاض کے گرد گھومتی ہے جو اپنی محنت کے ذریعے غربت کی زنجیروں کو توڑ کر اپنے گھر والوں کی زندگی بدلنا چاہتی ہے، مگر بدقسمتی سے ان اندھیروں میں اس کی ملاقات سلطان درانی سے ہوتی ہے جو بہت جلد ایک سیاست دان بننے والا ہوتا ہے اور اس کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ دونوں مشکل حالات میں آگے بڑھتے ہیں۔ اس راستے میں غلط فہمیاں اور ناکامیاں ان کا استقبال کرتی ہیں۔ کیا اپنے کیریئر کے ساتھ ساتھ یہ لوگ اپنی محبت کی زندگی کو بھی سنوار پائیں گے؟ یہی اس ڈرامے کا اہم سوال ہے۔ ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے۔ ڈرامہ سیریل اس پیار کے صدقے ہم ٹی وی اور مومنہ درید پروڈکشن کا ہے۔ اس پیار کے صدقے پرائم ٹائم کا زبردست ہٹ ڈرامہ ہے جس میں یمنا زہدی کے کیریکٹر پر ٹک ٹاک ویڈیوز تک بنائی جا رہی ہیں۔ ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کرنے والوں میں یمنا زہدی اور بلال عباس شامل ہیں، جبکہ ڈرامے میں یمنا زہدی کی ساس کا کردار عتیقہ اوڑو نے ادا کیا ہے۔ یہ ڈرامہ زنجبیل عاصم شاہ نے لکھا ہے جبکہ اس کو ڈائریکٹ کیا ہے فاروق رند نے۔ ڈرامے میں یمنا زہدی نے ایک ایسی لڑکی کا کردار ادا کیا ہے جو پڑھائی سے جان چھڑانے کے لیے شادی کرنا چاہتی ہے۔ یہ نہایت معصوم ہے جبکہ اس کی شادی بھی اسی جیسے بھولے بھالے لڑکے سے ہوتی ہے جسے صرف میتھ کے علاوہ کچھ بھی نہیں آتا، اور دونوں میں سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ لڑکی اردو کے مشکل الفاظ تو جانتی ہے مگر باقی سب چیزوں میں نالائق ہے۔ دوسری طرف لڑکا انگریزی بولتا ہے اور اسے اردو کی خاص سمجھ میں نہیں آتی۔ ایک تو عبداللہ اور مہجبین پہلے سے ہی بے وقوف ہیں، اوپر سے زبان کی وجہ سے ایک دوسرے کو سمجھنے سے بھی قاصر ہیں۔ کیسے چلے گی ان دونوں کی شادی شدہ زندگی؟ یہی اس ڈرامے کا موضوع ہے۔ ڈرامہ سیریل عشقیہ۔ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی ہدایت دینے والے بدر محمود ہیں۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں فیروز خان، ہانیہ عامر، رمشا خان اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ فہد مصطفیٰ کے بگ بینگ انٹرٹینمنٹ اور ڈاکٹر علی قاسمی کی پیشکش ہے جس کی کہانی محسن علی نے تحریر کی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک ایسی لڑکی کے گرد گھومتی ہے جو اپنے کلاس فیلو سے محبت کرتی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جینے مرنے کی قسمیں کھاتے ہیں۔ پھر بہت جلد لڑکا لڑکی کے گھر رشتہ لے جانے والا ہوتا ہے کہ اسی دوران لڑکی کے والد کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹی کی شادی ان کی آنکھوں کے سامنے ہو جائے، اسی لیے لڑکی کی شادی اپنے دوست کے بیٹے سے کروا دیتے ہیں اور لڑکی اپنی شادی کی بات لڑکے سے چھپاتی ہے۔ لائف گزار رہی ہوتی ہے کہ ایک دن لڑکا لڑکی کے گھر اپنے پیرنٹس کو لے کر آتا ہے۔ اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ لڑکی کی شادی ہو گئی ہے۔ لڑکا یہ جان کر غصے میں آ جاتا ہے اور بدلہ لینا چاہتا ہے۔ اس بدلے کے لیے وہ لڑکی کی بہن سے شادی کر لیتا ہے اور ہر روز اس لڑکی کو ڈراتا دھمکاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل ارطغرل الغازی۔ ڈرامہ سیریل ارطغرل الغازی اس وقت پاکستان میں جوش و خروش سے دیکھا جا رہا ہے۔ ڈرامے کے یوٹیوب پر تقریباً 2 ارب ویوز ہو چکے ہیں۔ اسی بات سے اس ڈرامے کی مقبولیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔
یہ ڈرامہ مسلمانوں اور ترکوں کی شاندار تاریخ پر مبنی ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ کس طرح مسلمانوں نے 600 سال تک 3 براعظموں پر حکومت کی، اور اس حکومت کا آغاز ہوا ایک چھوٹے سے کائی قبیلے سے جس کے پاس رہنے کے لیے زمین تک نہیں تھی۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ عیسائی اور یہودی کیسے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے تھے اور پھر کیسے مسلمان ان کو ان کی سازشوں میں ناکام کرتے تھے۔ اس ڈرامے کو PTV سے نشر کیا جاتا ہے، جبکہ اس ڈرامے کے دیکھنے والے بھارت میں بھی کم نہیں ہیں۔ اس ڈرامے کی تقریباً 6 سیزنز ہیں اور ابھی تک PTV نے صرف 1 سیزن نشر کیا گیا ہے، جس کے بعد لوگ بے چینی سے دوسرے سیزنز کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان سب ڈراماز میں سے میرا پسندیدہ ڈرامہ صرف ارطغرل غازی ہے۔ آپ کا پسندیدہ ڈرامہ کون سا ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔